انسانی حقوق کے عالمی دن کے موقع پر ملک کے دیگر شہروں کی طرح جہلم میں بھی مختلف مقامات سے ریلیاں نکالی گئیں۔ مرکزی ریلی ڈی سی آفس سے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سید نظارت حسین کی قیادت میں نکالی گئی۔ ریلی میں تمام سرکاری محکموں کے اہلکاروں اور افسران سمیت شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکا نے کشمیری مسلمانوں سے اظہار ہمدردی کرتے ہوئے کشمیریوں کے حق میں نعرے لگائے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سید نظارت حسین نے ریلی کی شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج انسانی حقوق کا عالمی دن منانے کا مقصد ہر شہری کو اپنے حقوق کا تحفظ کرنے کی پوری آزادی حاصل ہے۔ ہمارے کشمیری بہن بھائی عرصہ دراز سے بھارتی مظالم کا شکار ہیں۔ دیکھتے رہیے سچ نیوز۔